السلام علیکم سامعین، 26 ذی‌القعدہ اور 4 جون ہیں۔ خبر کا عنوان ہے کیرانا لوک سبھا سیٹ سے محترمہ اقرا حسن کافی آگے چل رہی ہیں اور وہ فی الحال یہاں سے 74,000 کچھ ووٹوں سے لیڈ بنائے ہوئے ہیں۔ تاہم ان کے حریف امیدوار مولا زاہد صاحب تقریباً 2900 ووٹ لے چکے ہیں۔